Assalamualaikum everybody, once again मैं आपका होस्ट मजहर इकबाल एंड यू आर वाचिंग द किंगडम ऑफ द वेरियर्स। दोस्तों आज की वीडियो जो ईरान के ऊपर हमारी चौथी किस्त है। आज की इस किस्त में हम सुल्तनत अशकानियान या सुल्तनत पारसावा या पारत या पारस सुल्तनत के ऊपर डिस्कस करेंगे। इसको इंग्लिश में पार्थियन एम्पायर भी कहा जाता है। दोस्तों ये ईरान या फारिस की एक कदीम सुल्तनत है जिसमें ईरान के मौजूदा सूबा जात खरासान और गुरगान और वस्ती एशिया का एक मुल्क तुर्कमानिस्तान का जनूबी इलाका शामिल है। इसको आसान उर्दू में पारसी सुल्तनत भी कहा जाता है जो बाद अज़ां और भी वसीतर हो गई। ये पारस की तरह वस्त एशिया से आए हुए लोग थे और इनकी तरह आर्या नस्ल से थे। पार्थिया का जिक्र सबसे पहले दारा आजम के कुतबे में मिलता है। दोस्तों ये लोग वहां से आने के बाद खवारज़म चले आए जो कि खरासान के शुमाल में वाक़ है। फिर वहां से ये करखरसान में सुकूनत इख्तियार कर ली और बाद में सिकंदर ने जब हिगावमंशी खानदान का खात्मा किया तो पार्थी भी महकूम हो गए थे। सिकंदर के जानशीन सलूकी हुए थे। जो सुल्तनत सलूकी है वो मैं अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। मगर भारत के एक सरदार अरशक ने सियासी कुव्वत हासिल करने के बाद 249 काफ मीम में सलूकी खानदान के खिलाफ बगावत करके समरकंद से मरो का इलाका आजाद करा लिया और एक नए खानदान की बुनियाद डाली। फिर कुछ अरसा तक अशकानी हुकूमत सलूकियों के मुतवाज़ी चलती रही और दोनों के दरमियान जंग व जदल का सिलसिला जारी रहा। सलूकस हुक्मरान इंतियोकस आजम ने अशकानी फरमारवा अरशक सोम को शिकस्त देकर उसके पायतख्त पर कब्जा कर लिया था, मगर ये कब्जा ज्यादा देर तक ना जारी रख सका और पार्थियों की जो गुरीला जंग है उससे मजबूर होकर सुलह कर ली और अरशक को पार्थिया का बादशाह तस्लीम कर लिया और अरशक ने अंत्योकस को हमदान का इलाका वापस कर दिया जिस पर उसने कब्जा कर रखा था। दोस्तों ये सुल्तनत मजबूत कैसे हुई, मुस्तकम किस तरह हुई? अरशक शेषम या मुहरदाद अव्वल ने सलूकी हुक्मरानों की खाना जंगी से फायदा उठाते हुए आर्मीनिया, खोजिस्तान, पारस और बाबुल पर कब्जा कर लिया। नीज सलूकी बादशाह दमतीरस को शिकस्त देकर गिरफ्तार कर लिया। इस वाक़े के बाद सलूकी हुकूमत अमली तौर पर ईरान से खत्म हो गई। फिर भी झड़पों का सिलसिला जारी रहा। दोस्तों इस खानदान का दूसरा नामवर बादशाह अरशक हफ्तुम या फरहाद दोम था जो बाप की मौत के बाद ईरान के तख्त पर बैठा। सलूकियों के मुकम्मल इखराज के सेहरा इसी के सर पर है। दमतीरस दोम की गिरफ्तारी के बाद सलूका से हफ्तुम तख्त पर बैठा। 139 काफ मीम में एक बड़ी फौज के साथ ईरान की तरफ बढ़ा और 3 कामयाब जंगों के बाद उसने आर्मीनिया, सलूकिया और बाबुल पर कब्जा कर लिया। ऐसा मालूम होता था कि इंतियोकस की तारीख दोहराई जाएगी और अशकानी इताअत पर मजबूर होंगे। दोस्तों फरहाद ने भी अपनी कमजोरी महसूस करते हुए मुसाहलत की कोशिश की, मगर इंतियोकस की फतूहात के नशे में सरशार था। मुसाहलत के लिए ऐसी सख्त शराइत पेश की कि फरहाद मंजूर न कर सका। मजबूरन अमाद जंग हुआ। हमदान के करीब सलूकियों और अशकानियों की आखिरी फैसला कुन जंग हुई जिसमें इंतियोकस मारा गया और उसके साथ ही ईरान से यूनानी हुकूमत हमेशा के लिए खत्म हो गई। सलूकी सियादत शाम के सुबह तक महदूद होकर रह गई। इस वाक़े के बाद सिख कबाइल ने अशकानी इलाकों में लूट मार शुरू कर दी, इसलिए फरहाद को उनकी तरफ तवज्जो करनी पड़ी और फरहाद सथियों से जंग करता हुआ मारा गया। अरशक नोम या मोहरदाद दोम में सिख कबाइल की सरकोबी की और अपनी हदूद में मशरिक में पंजाब तक वसी कर ली। दोस्तों इस हुकूमत से कुछ ऐसे आसार जाहिर होते हैं कि अशकानी बादशाह मुख्तियार कुल नहीं थे। आला इख्तियारात की 3 मजलिसों का पता चलता है जिससे बादशाह अमूर सुल्तनत में मशवरा करना होता था। एक मजलिस शाही खानदान के अफराद पर मुश्तमिल थी और हर बालिग शहजादा खुद ब खुद उसका रुकन बन जाता था। दूसरी मजलिस दीनी रहनुमाओं पर मुश्तमिल थी जिसे मजलिस मुग़ज़ान कहते थे। तीसरी मजलिस का नाम मजलिस सुल्तान था जिसमें पहली 2 मजलिसों के नुमाइंदे शरीक हुआ करते थे। ताहम बादशाह मुख्तियार कुल भी होता था। मजलिस सुल्तान जिसको बादशाह का अहल समझती थी उसे बादशाह बना लेती थी, लेकिन बादशाह के फौत होने पर बेटा नाबालिग हो या बादशाहत के लिए नाअहल हो तो मजलिस मुतवफ़ी बादशाह के भाई या चचा को बादशाह मुंतखब कर लेती थी। इन मजलिसों को बादशाहों के इख्तियारात पर कैद व बंद आयद हासिल करना होता था। फिर भी इन मजलिसों की नौईयत और हकीकत के बारे में पूरा इल्म ना होने की वजह से इन पर सैर बहस नहीं की जा सकती है।
اگر ہم اس سلطنت کے عسکری سسٹم کی بات کریں تو دوستو قدیم ایرانیوں کا فوجی نظام اشوریوں کے عسکری نظام سے ماخوذ تھا۔ فوج کے دو حصے سوار اور پیادہ ہوتے تھے۔ اشکانیوں کی طاقت کا دار و مدار سواروں پر تھا، اس طاقت پر مملکت قائم تھی۔ پیادہ اور سواروں کے علاوہ رتھ بھی استعمال ہوتے تھے جن کو گھوڑے کھینچا کرتے تھے۔ عموماً بادشاہ خود ہی لشکر کی قیادت کرتا تھا یا کوئی بااثر امیر جسے بادشاہ منتخب کرے۔ فوج کے ساتھ نکارے بجتے تھے اور بادشاہ اپنی کنیزوں کے جھرمٹ میں میدان جنگ میں جاتا تھا، لیکن اشکانیوں نے فوجی تنظیم کی طرف توجہ نہیں دی، اس لیے ان کے دور میں فوجی تنظیم میں کوئی خاص ترقی واقع نہیں ہوئی، بلکہ ان کے عہد میں باضابطہ فوجوں کی تعداد گھٹ کر حفاظتی دستے تک محدود ہو گئی۔ جنگ کے وقت حسب قائد بادشاہ مختلف ستراپیوں سے فوج طلب کر لیتا تھا، اس طرح ان کے ہتھیار بھی وہی رہے جو اس سے پہلے حقام منشی اور اشوریوں کے دور میں رہا کرتے تھے، یعنی تیر، کمان، خنجر، بھالے، برچھے، چھرے، تلواریاں، نیز، کمند، ڈھالیں، پوسدینی، زریں اور وغیرہ وغیرہ۔ اب بات کرتے ہیں دوستو اس دور کے اس سلطنت کی تجارت کے بارے میں۔ ایرانیوں کو ان کے سیاسی عروج کے ساتھ تجارتی اہمیت بھی حاصل ہوئی، مگر ایرانیوں نے تجارت کی طرف کبھی خود اپنانے کی کوشش نہیں کی۔ ان کے ملک کی تجارت غیر ملکی فنکیوں، یہودیوں، بابلیوں اور یونانیوں کے ہاتھ میں تھی، اگرچہ اہم اور بڑی شاہراہیں ان کے ملک سے گزرتی تھیں اور مشرق و مغرب کی تجارت ایران کے راستے سے ہوتی تھی، اس لیے ایران کو اشکانی دور میں تجارت اہمیت بھی حاصل تھی۔ کاروبار کی ہیمانی نے ایرانی شہروں کو تجارتی اہمیت حاصل ہو گئی تھی۔ چینی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ تجارتی استوار کرنے کے لیے چینی وفود اشکانی دربار میں آتے رہتے تھے اور رومی ممالک سے تجارت کرنے کے لیے اجازت نامے حاصل کرتے رہے۔ سن 79 میں انہوں نے خلیج فارس اور خلیج عقبہ کے بحری راستوں کو استعمال کرنے کے لیے اجازت طلب کرنا چاہی، جو شاید منظور نہ ہوئی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں اس دور کے زراعت کی۔ تمام پیشوں میں زراعت کا پیشہ ایرانیوں کے نزدیک سب سے مقبول اور محبوب تھا۔ یہ ایک مذہبی پیشہ تھا جسے زرتشت نے مبارک بتایا تھا اور لوگوں کو اس کو اختیار کرنے کی ہدایت بھی کی تھی، کیونکہ دین و دنیا کی دولت انحصار اسی پر تھا، اس لیے اس کو ترقی دینے کی خاطر خواہ کوشش کی گئی۔ ملک دریاؤں کی کمی تھی، اس کے لیے خارزین نہری نظام کے ذریعے پورا کیا گیا۔ باوجود اس اہمیت کے کہ اشکانی عہد کا زرعی نظام دوسرے ملکوں سے مختلف نہیں تھا، زمین بڑے بڑے زمیندار اور جگیرداروں کے درمیان بٹی ہوئی تھی جن پر ان کو مالکانہ حقوق حاصل تھے۔ وہ حکومت کو مقرر لگان ادا کر کے تمام امور سے آزاد ہو جاتے تھے۔ ان زمین کو آباد کرنے کے لیے غلاموں اور ہاریوں کا ایک طبقہ موجود تھا جو دائمی طور پر ان سے وابستہ ہونے کے باوجود اس سے مستفید ہونے کا کوئی حق نہیں رکھتا تھا۔ صرف زندہ رہنے کے لیے کچھ اندوختہ حاصل ہو جاتا، کچھ ان کو خوراک مل جاتی تھی۔ دوستو اس کے بعد رومیوں سے چپگلا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر مورداد نے آرمینیا کے جو علاقے اشکانی حکومت کے قبضہ سے نکل گئے تھے دوبارہ فتح کیا، مگر آرمینیا پر سلوکیوں کا دعویٰ تھا، اس لیے دونوں حکومتوں میں کشمکش شروع ہو گئی، اور جب رومیوں نے شام پر قبضہ کیا تو یہ کشمکش رومیوں کی طرف منتقل ہو گئی۔ 80 کاف میم میں مورداد کی موت واقع ہو گئی اور اس کے بعد اشکانیوں کا شیرازہ بکھرنے لگا۔ ایک طرف خانہ جنگی شروع ہو گئی اور دوسری طرف رومیوں سے جنگوں کا طویل سلسلہ شروع ہو گیا، اور ارشک سیزم دہم کے عہد میں حیران کے مقام پر رومی کو شکست ہوئی اور رومی سالار کراسوس کاف میم میں 53 کاف میم میں مارا گیا۔ اس واقعے کے 17 سال کے بعد 36 کاف میم میں دوسری جنگ ہوئی، اس میں بھی رومیوں کو شکست ہوئی اور رومیوں سالار انتونی جان بچا کر بھاگ نکلا، مگر رومی آرمینیا پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ ان دو شکستوں نے رومیوں کو ایشیا کی طرف پیش قدمی روک دی، مگر اس کامیابی کے باوجود اشکانی حکومت کمزور ہو گئی، پھر بھی یہ 200 سال تک قائم رہی۔ اشکانی عہد کو مسعودی اور دوسرے مورخین نے ملوک الطوائف کا دور بتایا ہے۔ اس کو اپنی ان حالات کی آخری منزلوں پر ایک نئی طاقت کا سامنا کرنا پڑا جو اسی ایران کے سرزمین سے ابھر رہی تھی اور ساسانی کے نام سے مشہور ہوئی۔ اشکانی حکومت اس کا مقابلہ نہیں کر سکی اور 475 سال کے طویل عہد حکومت کے بعد اشکانیوں نے ساسانیوں کے لیے جگہ خالی کر دی۔ دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی، اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو لائک دس۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔